رجب اسلامی کیلنڈر کے حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے، جسے رجب المرجب بھی کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سال 12 مہینوں کا ہے، جن میں سے 4 حرمت والے ہیں، 3 پے در پے یعنی ایک کے بعد ایک، اور وہ کیا ہیں؟ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور رجب جو جماد الاخر اور شعبان کے درمیان ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتاب بدء الخلق. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مہینوں کی تعداد اور مہینوں کی گنتی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمائی ہے، اور ان میں سے 4 کو حرمت والا بنایا ہے. حرمت والے کا مطلب کیا ہے؟ احترام والا، قابل احترام، کہ جب یہ مہینے شروع ہو تو کسی قسم کی لڑائی، جھگڑا، فساد نہ کیا جائے، قتل و غارت نہ کی جائے، ہر طرف امن امان ہو. عربی میں رجبہ کا معنی ہے تعظیم کرنا،